جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے، جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے، جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے۔ میں مدرسہ دارالعلوم سراجیہ جیتل کا ایک طالب علم ہوں، محمد شاہد رمضان کو نظم کی دعوت دیتا ہوں کہ وہ نظم پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن کی سنت کے فضیلت بھول گئے، قرآن کی ہدایت بھول گئے، سنت کے فضیلت بھول گئے۔ افسوس میرا
السلام عليكم.